बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। भारत के अखबारात ने फिर इल्ज़ाम आयद किया है कि पाकिस्तान में जो सैलाब आया उसमें जो रिलीफ वर्क किया जा रहा है, जो इमदादी काम किया जा रहा है, उसमें जमात-उद-दावा जिसके ऊपर हुकूमत ने पाबंदी आयद की हुई है उसके बारे में कहा है कि वो भी चंदा इकट्ठे कर रहे हैं और रिलीफ एक्टिविटी कर रहे हैं। परले दर्जे का झूठ। लिहाजा फॉरेन ऑफिस ने इसके बारे में अपनी स्टेटमेंट दी और उन्होंने कंडेम किया। उन्होंने कहा कि ये जो भारतीय मीडिया ने स्टोरी चलाई है कि एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन जो है वो फ्लड रिलीफ वर्क कर रही है, ये बिल्कुल झूठ है और पाकिस्तान मुकम्मल तौर पे इसको रद्द करता है। जो भी कहानी अखबारों में छपवाई गई वो सरासर गलत है। जब भी ये वहाँ पे कहानी इस तरह की कोई छपती है तो ये वहाँ की इंटेलिजेंस भारत की वो उनको फीड करती है कहानियाँ। इनका मकसद कुछ और होता है। भारत कोई भी ऐसा मौका हाथ से नहीं जाने देता जहाँ वो पाकिस्तान को किसी न किसी तरह बदनाम करे या नुकसान पहुँचाए। ये वो चीज़ है जो पाकिस्तान के लोगों को नोट करनी है। उसमें बड़ी अहम बात है कि पाकिस्तान के साथ आज दिन तक क्रिकेट मैच तो खेला नहीं भारत ने, और इन हालात में तवक्को ये करना कि पाकिस्तान से तिजारत खोल दे, शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो यहाँ पे बैठ के ऐसी तजवीज़ भी लेके आते हैं। यहाँ मियाँ मंशा ने तकरीरें की और इनके अपने कारोबारी मफादात हैं जिसकी वजह से ये आपको कहानियाँ सुनाते रहते हैं कि पाकिस्तान की इकॉनमी अच्छी नहीं, लिहाजा ट्रेड करनी चाहिए भारत से। खुदा के बंदो, जो मुल्क आपके साथ इतनी दुश्मनी करता है वो आपकी इकॉनमी ठीक करने के लिए आपसे ट्रेड करेगा? शर्म आनी चाहिए ये बात सोच के भी। और फिर जो भारत ने कश्मीरियों के साथ किया हुआ है, ये अंदर से नीयत उनकी ये है कि इधर पाकिस्तान फ्लड की वजह से एक बहुत बड़ी मुसीबत में घिरा हुआ है और वो आपके ऊपर इल्ज़ाम तराशियाँ करके ऐसी कहानियाँ चला रहे हैं जिससे वो आपको बदनाम कर सकें। वजह ये है कि हाफिज़ सईद या उसकी ऑर्गेनाइजेशन पे यूनाइटेड नेशन ने पाबंदी लगाई थी और वो भी भारत के कहने पे भारत ने इसमें बड़ी भाग दौड़ की कोशिश की और पाबंदी लगवा दी, जबकि मेरे नुक्ता निगाह से हाफिज़ सईद किसी भी गलत एक्टिविटी में मुलव्वस नहीं थे, ना ही जमात-उद-दावा मुलव्वस थी। जमात-उद-दावा एक ज़बरदस्त ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने कि 2005 के ज़लज़ले में इतना काम किया, पूरी दुनिया ने सराहा और कहा कि जनाब जितना जमात-उद-दावा ने खिदमत की है, काम किया है और जितना ऑर्गेनाइज तरीके से किया है ये किसी और जमात ने नहीं किया। रिलीफ वर्क, उसके बाद 2010 के सैलाब में बहुत काम किया। उनको हमारी जैसी नाशुक्री कौम ने ये अजर दिया कि अक़वाम मुत्तहिदा के कहने पे हमने उनके ऊपर पाबंदियाँ आयद कर दी, उनको दहशतगर्द डिक्लेयर करवा दिया और वो जेलों में गलने सड़ने शुरू हो गए। अफसोस है इस बात पे कि हम दूसरों को खुश करने के लिए अपने ही मुल्क के वफ़ादार लोगों को ज़लील व ख़ार कर देते हैं। भारत का जहाँ तक ताल्लुक़ था वो आपको पता है, उसने कभी छुपाया नहीं। जब ये दुनिया में दहशतगर्दी वगैरह का दौर हुआ और मगरबी दुनिया ने बड़ा इस पर वावेला मचाना शुरू किया तो भारत ने उसी वक्त एक पॉलिसी बनाई कि पाकिस्तान को क्यों ना किसी तरह एक दहशतगर्द मुल्क करार दे दिया जाए या करवा दिया जाए। भारत ने दबा के पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करवाई, लेकिन जो इल्ज़ाम था वो पाकिस्तान पे बड़े मक्काराना तरीके से पाकिस्तान पे इल्ज़ाम आयद करते रहे। और इस इल्ज़ाम के पीछे उनकी जो खुफिया बातचीत और तकारीर थी, जो उन्होंने डिस्कशंस की, उसमें वाज़े तौर पे ये उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान को बदनाम करके दुनिया में डिप्लोमेटिकली आइसोलेट कर दिया जाए, जो वो नहीं कर सके, लेकिन ये उनकी कोशिश थी कि पाकिस्तान को डिप्लोमेटिकली आइसोलेट कर दिया जाए। और जो टेररिज्म पाकिस्तान में कराया जा रहा है उससे पाकिस्तान के अंदर एक बदअमनी पैदा कर दी जाए, बदहाली पैदा कर दी जाए और इस तरह पाकिस्तान की माशी हालत उसको भी तबाह कर दिया जाए, नुकसान पहुंचाया जाए। पाकिस्तान माशी तौर पे अगर कमज़ोर होगा तो सारे मामलात आपके बिगड़ जाएंगे
آپ کی تو آزادی جو ہے وہ بھی داؤ پہ لگ جائے گی۔ سو بھارت کی یہ اسٹریٹجی تھی جو اس نے اپنائی، اور ان آرگنائزیشنز کو جو کہ کوئی دہشت گردی کا کام نہیں کر رہی تھیں، ان پہ دہشت گردی کے الزام، اور خود جو فالس فلیگ آپریشن کرواتے تھے، جو واقعات انہوں نے اپنے ملک میں کرائے، ان کا الزام ان لوگوں پہ لگاتے رہے جو کہ بے گناہ تھے۔ مسئلہ یہ تھا کہ حافظ سعید اور اس کی آرگنائزیشن یہ واحد آرگنائزیشن تھی جس نے کشمیر کے مسئلے کو پاکستان میں اجاگر کیے رکھا۔ وہ جلسے جلوس کرتے تھے، نعرے لگاتے تھے بھارت کے خلاف، اور کشمیریوں کو ان کا جذبہ تازہ کرنے کے لیے ہر وقت داد دیتے تھے اور کشمیر کی آزادی کا نام لیتے تھے۔ یہ وہ تکلیف تھی جو بھارت کو برداشت نہیں تھی۔ نتیجہ یہ کہ یہ کسی نہ کسی بہانے حافظ سعید کے مسئلے کو لے کے تو جو پرامن کام چل رہے ہیں اس میں بھی کوئی نہ کوئی ایسا شوشہ چھوڑ دیتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ حافظ سعید کے گھر کے باہر ایک دھماکہ کروایا گیا تھا جس میں کہ وہاں پہ کچھ شاتیں ہوئی تھیں، کچھ لوگ ہلاک ہوئے، لیکن وہ پورا نیٹ ورک فوراً پکڑا گیا تھا۔ کراچی میں لوگ تھے جو رستے میں پکڑے گئے، اور پھر اس کے نتیجے میں سارا کھیل کھل گیا۔ پتہ چلا کہ دبئی اور بھارت تک اس کے تانے بانے تھے، اور بھارت مکمل طور پہ ملوث تھا اس میں۔ جب لوگ پکڑے گئے تو کہانی کھل گئی۔ اب حافظ سعید کو تو یہ نقصان اس طرح نہیں پہنچا سکے، لیکن جو مقصد تھا پاکستان کو نقصان پہنچانے کا، اس کو ابھی تک وہ فالو کر رہے ہیں۔ اب بات دیکھنے کی یہ ہے کہ بھارت، جیسے یہاں پاکستان میں بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ان سے ہمیں اپنے بھارت سے تعلقات بہتر کر لیجئے، کس بنیاد پہ؟ سوائے اس کے کہ وہ الزام تراشی کرے۔ آج پاکستان میں جو سیلاب کی وجہ سے حالات ہیں اور لوگ مر رہے ہیں، اس پہ کوئی ہمدردی کا اظہار کیا کسی نے؟ قطعاً نہیں۔ پوری دنیا اس وقت یکسوئی کے ساتھ پاکستان کی مدد کرنے کے لیے کوشش کر رہی ہے اور ہمدردی بھی کر رہی ہے، لیکن بھارت اس معاملے میں قطعاً اسے ٹس سے مس نہیں ہوا۔ بھارت کے اندر پاکستان کے خلاف وہی پریجوڈس اور ایک یہ کہہ لیجئے کہ ایک اندر ایک دشمنی موجود ہے جو اس کو تنگ کرتی رہتی ہے کہ وہ ہر وقت پاکستان کے خلاف کوئی نہ کوئی کارروائی کرتا رہے، بجائے اس کے کہ پرامن طریقے سے چائنا کے ساتھ، پاکستان کے ساتھ اپنے سرحدی معاملات کو حل کرے۔ وہ بضد ہے اور اپنے تعلقات بگاڑ کے بیٹھا ہوا ہے۔ سو انٹرنیشنل کمیونٹی کو مس لیڈ کرنے کے لیے، ان کو دھوکہ دینے کے لیے اس طرح کا، آپ کو یاد ہوگا کہ بھارت نے 15 سال تک ڈس انفارمیشن کا ایک نیٹ ورک چلایا تھا، جو ڈس انفارمیشن لیب والوں نے پکڑا تھا یورپین یونین میں، اور پھر سارے وہ اس میں جو فراڈ کیا ہوا تھا، جو جھوٹ بولے ہوئے تھے، وہ سارے سامنے آ گئے۔ اور یہ کوئی پہلا موقع نہیں ہے کہ بھارت یہ حرکت کر رہا ہو۔ بھارت نے اکثر اوقات بے بنیاد چیزیں لے کے، ان پہ پروپیگنڈا کر کے اور اپنے مقاصد حاصل کرنے کے لیے پاکستان کو بدنام کیا، اور عموماً اس میں مودی کے اپنے سیاسی عزائم بھی ہوتے ہیں، اور اس کے علاوہ فارن پالیسی کے آبجیکٹیوز بھی ہوتے ہیں جو یہ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ انتہائی بدقسمتی کی بات ہے کہ بھارت اس وقت پہ ایسی حرکتوں میں ملوث ہے، جبکہ باقی دنیا اس وقت پاکستان کے لیے مدد کرنے کا سوچ رہی ہے، یہ مدد کر رہی ہے، اور پاکستان کی مشکلات کو کم کرنے کا، کیونکہ ایک قدرتی آفت اور ایک انسانی مسئلہ بہت بڑا بن چکا ہے۔ اگر انسانیت ہی آپ کے اندر نہیں ہے کہ آپ انسانی مسئلے کو سمجھ کے تو بات کریں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک ایسا غیر مہذب معاشرہ بن چکا ہے، ایسا غیر مہذب ملک بن چکا ہے جو دوسروں کی تکلیفوں سے بھی فائدہ اٹھانا چاہتا ہے۔ بہر صورت پاکستان آج اپنے قوانین کے لحاظ سے، اپنی اوورسائٹ کے نقطہ نگاہ سے پہلے سے بہت بہتر ہے۔ FATF کے معاملے میں آپ نے دیکھا کئی قوانین بنائے، اور کوئی بھی آرگنائزیشن جس کو اچھی تھی یا بری، اگر اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ پاکستان میں وہ کسی شکل میں بھی اپنا کام کھلے بندوں کر سکے۔ تمام پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز اور مختلف ادارے ان پہ نگاہ رکھتے ہیں، اور بھارت جیسے ملک کو شرم آنی چاہیے کہ اس کے اپنے ہاں اس وقت RSS اور وہ دہشت گردی کر رہی ہے، جبکہ پاکستان میں
ابھی اس طرح کا کوئی واقعہ نہیں ہو رہا۔ اگر پاکستان میں کبھی کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے تو اس کے تانے بانے بھی بھارت سے جا کے ملتے ہیں۔ آج کے لیے اتنے ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔